بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو روزے خواتین کے ایام آنے کی وجہ سے یا نفاس میں ہونے کی وجہ سے رہ جاتے ہیں، آیا ان کی قضاء مسلسل ہے یا چھوڑ کے بھی دن قضاء اس کی کر سکتے ہیں؟ تو اس کا آسان جواب یہ ہے کہ جن خواتین کے روزے قضاء ہو جاتے ہیں، اگر ان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ مسلسل روزے رکھ سکتی ہیں تو ٹھیک ہے، رکھ لیں، کوئی اس میں مسئلہ نہیں. ہاں یہ بھی جائز ہے، ایک دن رکھیں، دو دن چھوڑ دیں، تین دن رکھیں، پھر پانچ دن چھوڑ دیں، تو مسلسل ضروری نہیں ہے، آپ دن بیچ میں چھوڑ کے بھی قضاء کر سکتے ہیں.